اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد خلیل ٹیم بقرعید کنوینر رنگا ریڈی. سبھی ساتھیوں سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ٹیم بقرعید کا مقصد یہ ہے کہ پاکی آدھا ایمان ہے کہ روڈ پر گندگی نہ کریں, کیونکہ بقرعید کے سمے تقریباً جگہ ہم دیکھتے ہیں کہ روڈ پر گندگی جہاں بولے ہوا رہتی, تو اس سے جو ہے نا اس گندگی سے کیا ہے لوگوں کو انفیکشن ہوگا. تو ہمارا عید ہماری تو صفائی کی ذمہ داری بھی ہماری, تو ہم اپنی نماز ہم خود ادا کرتے ہیں, تو اس کی جو زندگی جو ہماری اس کی صاف صفائی کی ذمہ داری ہماری ہوگی. تو ہم جو ہے بلدیہ کی جانب سے بلیک کور ڈور ٹو ڈور ڈسٹریبیوٹ کریں گے انشاءاللہ, اور بلدیہ کی جانب سے ون ٹیپر اور دو جے سی پی بھی انشاءاللہ پرووائڈ ہوں گے اپنے کو. تو اس طریقے سے بلیک کور میں ڈال کر لوری میں ڈال کر اس کو پھینک دیجیے, کیونکہ روڈ پر گندگی نہ کریں. اور ہماری ٹیم بقرعید جو ہے گزشتہ 4 سال سے چل رہی ہے, تو الحمدللہ صرف حیدرآباد اور تلنگانہ میں نہیں بلکہ ادر اسٹیٹ میں بھی چلی گئی ہے. نظام آباد, نرمل اور ورنگل, مہاراشٹرا, کرناٹک میں بھی پہنچ چکی ہے الحمدللہ. اور کام ہمارے نوجوان بھائیوں نے اس کام کو بہت اچھی طریقے سے انجام دیا ہے. اور آج ہم لوگ مدینہ محمدیہ مسجد نیو آفس پیٹ پریم نگر کمیٹی میں آج بینر ریلیز کرے ہیں, اور اسی طریقے سے ہم لوگ صاف صفائی کا خیال رکھیں گے. شکریہ. گزشتہ 4 سال سے الحمدللہ نوجوان بچے اچھی محنت کر رہے اور صفائی کا بھی جو ہے خاص خیال رکھیں. اسلام کے اندر بھی حدیث میں بھی ہے باقی آدھا ایمان ہے, تو ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ صفائی کا خاص خیال رکھیں. اور عید کے موقع پہ انشاءاللہ جو ہے بلدیہ کی جانب سے گوارہ بھی دیے جائیں گے, وہ گواروں کے اندر جو ہے اپنے کچرے وغیرہ کو غلاظت کو اس میں ڈال کے جو ہے گاڑی میں یہ ڈی ایچ ایم سی کی طرف سے گاڑی بھی آئیں گے اس کے اندر ڈال دیں تو بہتر رہے گا. ہم تمام حضرات سے ادباً گزارش اور اپیل کرتے ہیں کہ غلاظت کا خاص خیال رکھیں, غلاظت کو کوروں میں ڈال کر گاڑی آئیں گی تو انشاءاللہ گاڑی میں ڈال کر اس کو روانہ کریں انشاءاللہ.